सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। जो बेएहतियाती कर रहा है वो इसका शिकार हो रहा है। सबसे बड़ी बात, पाकिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त कोरोना वायरस में मुब्तला हो चुके हैं। बिलावल भुट्टो ने कल टेस्ट करवाया और आज सोशल मीडिया के जरिए उन्होंने आज बता दिया कि वो इस मरज का शिकार हो चुके हैं। दूसरी जानिब अगर हम देखते हैं तो पाकिस्तान क्रिकेट टीम के खिलाड़ी न्यूजीलैंड पहुंचे, वहां पर उनका टेस्ट किया गया, ऑलरेडी वो क्वारंटीना में थे। तो 6 खिलाड़ी इस वक्त इसमें शिकार हो चुके हैं और 2 खिलाड़ी ऐसे हैं जो पहले भी इस मरज का शिकार हो चुके हैं। यानी कि एक बात तो इस बात की तस्दीक हो गई कि दोबारा किसी को बिलाहक हो सकता है अगर वो एहतियात नहीं करता है। तो सूरत हाल पाकिस्तान में दिन ब दिन पेचीदा होती हुई नजर आ रही है और ये कोरोना वायरस का जिन अब काबू में तभी आ सकता है जब सिर्फ एक चीज हो कि एहतियात और सिर्फ एहतियात का दामन जिसने छोड़ा उसके साथ सूरत हाल इस वक्त ये होगी। और आज ट्रांसमिशन में इस मरज़ की सूरत हाल के हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त कराची स्टूडियो में शाहिद जतोई साहब, ब्यूरो चीफ कराची हैं, बहुत शुक्रिया शाहिद साहब आपका। बाबर डोगर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, लाहौर से ब्यूरो चीफ लाहौर हैं, बाबर साहब आपका भी शुक्रिया। डॉक्टर सईद खान साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, डाउ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। और हमें आज फिर ज्वाइन किया सैयद तजम्मुल हुसैन साहब ने, LFD के CEO हैं, उनसे आज की सूरत हाल और डाटा के हवाले से भी बात करेंगे। तो आज इस मरज़ के हवाले से एक बड़ा अहम मामला है कि बड़ी तेज़ी के साथ पिछले 4 दिन और आज 5वां दिन है जब हम देख रहे हैं कि अमवात की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और फिर साथ ही साथ जो चीज़ें आगे बढ़ रही हैं उसमें एक चीज़ है कि एहतियात जो है वो शायद हम छोड़ चुके हैं। जो हमें नज़र आ रहा था कि अप्रैल में, मई में, मार्च में, जून तक कुछ एहतियात की, फिर ईद आई, ईद के बाद मरज़ बढ़ा, फिर उसके बाद फिर एक डाउनफॉल आया और अब दोबारा से इस मरज़ में इजाफा हो रहा है। आप हमें कॉल भी कर सकते हैं हमारे नाज़रीन, हमारा जो टेलीफोन नंबर है वो वक्तन फ़वक्तन आपकी स्क्रीन पर नज़र आएगा और उस टेलीफोन नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, अपनी बात भी कर सकते हैं कोरोना से मुतल्लिक और कोई तजावीज़ है और सवाल भी कर सकते हैं। डॉक्टर साहब भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं डॉक्टर सईद खान साहब से आगाज़ करते हैं गुफ्तगू का। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर डॉक्टर साहब, एक तो डाउ यूनिवर्सिटी ने कुछ किट्स के हवाले से, कुछ वैक्सीन के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम मरज़ से आगाज़ करते हैं। ये एकदम गायब हो गया, मतलब बहुत कम गायब तो मीन के बहुत कम मरीज़ आना शुरू हो गए। ऐसा लगा हमने कंट्रोल कर लिया है, चीज़ें अंडर कंट्रोल हो गई हैं और अब आहिस्ता आहिस्ता डिक्लाइन हो जाएगा और फिर बिल्कुल माइनस हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब वो 5000 से फिर बढ़कर 20,000 तक केसेस चले गए। वो अमवात जो 2-4 से थी वो फिर 4 दिनों में 200 तक भी पहुंच गई हैं। क्या वजूहात हो रही हैं? एहतियात तो पहले भी 4 माह नहीं की गई, लेकिन ये अचानक इतनी तेजी क्यों हुई है? मौजूदा प्रोग्राम जी डॉक्टर सईद साहब, आपकी आवाज़ जो नहीं आ रही है, हम डॉक्टर साहब से दोबारा से रब्ता करते हैं, शायद कोई टेक्निकल इशू। डॉक्टर सईद खान साहब से, सैयद तजम्मुल हुसैन साहब से हम बात करते हैं, कल भी हमारे साथ मौजूद थे और बोल को टाइम भी दे रहे होते हैं और बता रहे होते हैं तजम्मुल साहब कि इस वक्त सूरत हाल क्या है। सबसे पहले तो तजम्मुल साहब, ये जो ग्राफ है, कल भी हमारी आपसे जब गुफ्तगू हो रही थी तो आपने कहा ये बड़ी तेज़ी के साथ, और 6 दिन पहले आप कह रहे थे कि 3000 क्रॉस कर जाएगा और अब ये जो सूरत हाल है ये अब मज़ीद इसी तरह से राइज कर रही है। जो ग्राफ आपके पास आ रहा है, जो डाटा आपके पास आ रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया आपने शो में इनवाइट किया। जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, जो कोताहियाँ आज से 7 से 10 दिन पहले हमने की अब वो हमें केसेस में नजर आनी शुरू हो चुकी थी और इसको ट्रांसलेट करने में डेथ्स के अंदर तकरीबन कोई 20 से 21 दिन लगते हैं। तो अगर हमें, अल्लाह ना करे, लेकिन अगर हमें फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर, सेकंड वीक ऑफ दिसंबर में डेथ्स ऊपर जाती हुई नजर आएंगी तो उसकी वजूहात में से एक वजह वो है जो कोताहियां हम पिछले 2-3 हफ्ते में कर चुके हुए हैं। तो अल्लाह करे हम गलत हो, हमारा एनालिसिस हमें ये दिखा रहा है कि आगे डेथ्स बढ़ेंगी। डेली डेथ्स की मैं आपसे बात कर रहा हूँ, स्पेशली इन द फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर। तो ये अभी हमारा जो डेथ्स का नंबर है वो तकरीबन कोई 30 से 40 के बीच में, आज तकरीबन कोई 40 डेथ्स हमारे पास रिपोर्ट हुई है। ये डेली डेथ्स का नंबर हमें ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है।
تو اس ویو میں اگر ہم بات کریں تو دنیا میں کیا مزید برے حالات ہو سکتے ہیں تجمل صاحب؟ پوری دنیا میں سیکنڈ ویو جو ہے وہ زیادہ ڈیڈلی وائرس کے لحاظ سے زیادہ نظر آ رہی ہے ہمیں. کیسز جہاں پہ 1 گنا 2 گنا بڑھتے تھے وہاں پہ کچھ ممالک جس طرح بیلجیم میں 12 گنا تک کیسز بڑھے. منیمم جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ 1.5 سے 2 گنا کیسز میں رائز نظر آ رہا ہے. میں آپ کو یہ کنٹری وائز گلوبلی انالیسس بتا رہا ہوں کہ میجورٹی کنٹریز میں اس طرح ہوا ہے کہ 1.5 to 2 منیمم 2 ٹائمز گوئنگ اپ ٹو بیلجیم جہاں پہ 12 گنا کیسز بڑھ گئے ہیں جو ان کی پہلی ویو میں تھے. اور پوری دنیا کے اندر یہی ٹرینڈ رہا ہے. انہوں نے اپنے ٹیسٹ بھی بڑھائے ہیں, پاکستان نے بھی اپنے ٹیسٹ بڑھائے. 30-35 ہزار ٹیسٹ سے اب ہم 40-50 ہزار ٹیسٹ کی طرف روزانہ کے حساب سے جا چکے ہیں, اور اسی حساب سے ہمارے پاس کیسز کی رپورٹنگ بھی زیادہ ہو رہی ہے. یہاں پہ ایک اہم نمبر جو دیکھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے جو ہمارے پاس ڈیلی بیسس پہ کرٹیکل کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں. کرٹیکل کیسز کو دیکھنا جو ہے وہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ وہی آگے بیڈز, آکسیجن, وینٹس کی طرف نشاندہی کر رہے ہوتے ہیں کہ خدا نخواستہ میں ان کی ضرورت پڑ سکتی ہے. اچھا, تو پاکستان میں اس کا مطلب ہے کرٹیکل کیسز زیادہ بڑھ رہے ہیں. تجمل صاحب ایک چیز میں آپ سے جاننا چاہوں گا, پھر میں دیگر مہمانوں کی جانب جاؤں گا. یہ جو کرٹیکل کیسز کا معاملہ جو آپ بتا رہے ہیں, اس میں ایک چیز جو ہے کہ یہ کیا بڑے شہروں میں ہے, بڑی عمر میں ہے, یہ ڈیٹا کیا بتا رہا ہے کہ یہ کس طرح سے ہوئے ہیں اور یہ کتنے دن سے ان کرٹیکل کیسز میں اضافہ ہوا ہے؟ دیکھیں یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, بڑے شہروں میں تو ہے ہی ہے. یہ ایلڈرلی لوگوں میں جن کا امیون سسٹم ویک ہوتا ہے, جنہیں کوئی اور بیماری آلریڈی ہوتی ہے, ان کے اندر کرٹیکیلٹی بڑھ جاتی ہے. یہ پوری دنیا سے ایک چیز جو ہمیں سیکھنے کو ملی ہے کہ بچوں پہ اس بیماری کا ایفیکٹ اتنا نہیں ہوتا, لیکن بچے ریزن بنتے ہیں اسپریڈنگ کا ٹو سینئر سٹیزنس. والدین کے لیے, دادا دادی کے لیے جو ہے یہ بہت, نانا نانی, دادا دادی, بزرگوں کے لیے بہت خطرناک ہو سکتا ہے اگر بچوں سے انہیں ٹرانسمٹ بھی ہو جائے تو میرے خیال سے گورنمنٹ نے ایک بہت اہم قدم اٹھایا ہے جو سکولز کے حوالے سے اٹھایا. لیکن آپ کی بات پہ واپس جاتے ہوئے کہ دیکھیں بڑے شہروں میں ٹیسٹ زیادہ ہو رہے ہیں, زیادہ رپورٹنگ ہو رہی ہے, اس کی وجہ سے وہاں کی آپ کو ویزیبلٹی زیادہ نظر آ رہی ہے. جیسے جیسے آپ گاؤں دیہات کی طرف جاتے ہیں شاید وہاں پہ اتنے ٹیسٹ نہیں ہو رہے, تو اس لیے وہاں پہ آپ کو نمبر بھی اتنے بڑے نہیں نظر آ رہے. صحیح, تو وہاں ہو سکتے ہیں. لیکن اچھا, اس پہ سکولز کے حوالے سے ہم آگے چل کے بات کریں گے آپ سے کہ یہ سکولز اب بند ہوئے ہیں تو کیا یہ فوری طور پر ہوگا یا نہیں. لیکن اس سے پہلے ڈاکٹر صاحب سے ہمارا دوبارہ سے رابطہ ہو گیا ہے, ڈاکٹر سعید صاحب سے. تو ڈاکٹر سعید صاحب, یہ میرا سوال اس وقت یہ تھا کہ یہ کیسے ممکن ہوا کہ ہم جولائی میں, اگست میں ڈکلائن کی طرف آئے, سپٹمبر اکتوبر کے آغاز میں ہمیں لگا کہ ہم قدرے بہتر ہیں, لیکن جیسے نومبر معاملات ہوئے تو یہ بڑی تیزی کے ساتھ آ گیا. احتیاط تو سر پچھلے 3-4 ماہ میں بھی ہم نے ویسی نہیں کی, اب بھی ویسی نہیں کر رہے, تو یہ مرض اتنی تیزی کے ساتھ کیوں بڑھا؟ جی السلام علیکم, آپ کو آواز آ رہی ہے ابھی میری؟ جی بالکل آ رہی ہے سر. ہاں, تو ہم یہی بتا رہے تھے کہ جب تک ہم احتیاط کر رہے تھے تو ان دنوں میں فائدہ یہ بھی ہمیں تھا کہ موسم بھی کافی گرم تھا, اور اس میں گرمی کی جو کنٹریبیوشن تھی وائرس کو سپریس کرنے کی وہ بھی ایک فیکٹر تھا. اب جیسے جیسے موسم ٹھنڈا ہوتا چل رہا ہے, سردیاں آ رہی ہیں, اور احتیاط بھی کافی زیادہ کم ہو گیا. پہلے کی نسبت کافی خوف تھا, لوگ تھوڑے ڈرے ہوئے تھے, تو احتیاط تب کچھ نہ کچھ کر رہے تھے. اب کافی لوگ جو ہے اس سے خوف تھوڑا سا کم ہو گیا, اور لوگ جو نمبرز ہمیں ابھی ہاسپٹلس میں مل رہے ہیں, میرے خیال میں نمبر اس سے کئی زیادہ اس لیے ہوں گے کہ کافی لوگ جو ہے اس کو اتنا مطلب خطرناک بیماری نہ سمجھتے ہوئے گھر پہ اپنے آپ کو یا تو آئسولیٹ کرتے ہیں یا ہاسپٹل آنا بھی گوارا نہیں کرتے, تو ان کی رپورٹنگ بھی نہیں ہو پا رہی. تو اصل نمبرز تو کہیں زیادہ ہوں گے جو اس وقت ہم بتا رہے ہیں, وہ تو صرف وہ ہے جو جن کے ٹیسٹ ہو چکے ہیں اور جو ڈیٹا میں ہمارے پاس اویلیبل ہیں. کافی لوگ ایسے ہیں جس میں وہ ٹیسٹ نہیں کراتے یا کرا کے بس ڈکلیئر ہی نہیں کرتے کہ گھر میں ایک بندے کا پازیٹیو آ گیا تو ہو سکتا ہے باقیوں کا بھی ہو, تو وہ آئسولیٹ کر کے یا سیلف میڈیکیشن پہ چلے جاتے ہیں. تو ہاسپٹل میں جو لوگ آ رہے ہیں زیادہ تر وہ کرٹیکل کیسز اس لیے بھی زیادہ ہیں کہ وہ جب کرٹیکل ہوتے ہیں تو وہ ہاسپٹل آتے ہیں, اور ویسے وہ گھر پہ رہنا پسند کرتے ہیں. دوسرا یہ مقابلہ ہے وائرس کا اور پیتھوجن کا, یا وائرس کا اور ہوسٹ کا, مطلب انسان کا. تو جب انسان جو ہے احتیاط کرتا چلا جائے گا, وائرس دبتا چلا جائے گا, وہ کم ہوتا چلا جائے گا. لیکن جب بھی اس کو موقع ملے گا کہ انسانوں نے وائرس کو آگے آنے دیا یا احتیاط نہیں کی اور جمگٹے لگائے, کراؤڈ لگایا, تو اس میں یہ وائرس جلدی سے پھیلتا چلا جائے گا اور اس کو پھر کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا. تو بہت سارے کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہیں اس میں. سردی کا موسم بھی بہت اہم رول پلے کرتا ہے, باقی ساری بیماریاں جو کھانسی
اور باقی چیزیں ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں. اسی طرح سردیوں میں لوگ جو ہے کلوز دروازے بند کرتے ہیں, وینٹیلیشن بند ہو جاتی ہے نسبتاً باقی گرمیوں کے نسبت. تو یہ بہت سارے فیکٹرز ہیں جس میں تو کنٹریبیوٹ کر ڈاکٹر رہے صاحب ہیں. یہ اس کا مطلب ہے موسم سرد ہوا ہے تو اس وائرس میں شدت آ گئی ہے, یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایسی کوئی ریسرچ ابھی آئی ہے؟ ہاں, وائرس کا جو یہ ہے ہم کہتے ہیں کہ وائرس کیونکہ گرمی میں سرفیسز پہ شارٹ ٹرم کے لیے رہتا ہے. جب آپ کہتے ہیں چیزیں خراب ہو جاتی ہے تو وائرس بھی مر جاتا ہے. اگر آپ سرفیس پہ کوئی ٹھیک سے کھانستا ہے تو زیادہ دیر تک گرمیوں میں وہ نہیں رہتا, جبکہ سردیوں کے موسم میں یہ زیادہ دیر تک جسم سے باہر پڑا رہے گا تو زندہ رہے گا, اور باقی لوگ اس کو ٹچ کریں گے تو زیادہ تیزی سے وہ پھیلتا جائے گا. اور اس میں موسم کی جو یا ٹیمپریچر اس میں کافی اہم رول پلے کر رہا ہے باقی فیکٹرز کے ساتھ. صحیح. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.